बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं नवी सती और आप देख रहे हैं कैपिटल वन टीवी। सबसे पहले आप तमाम लोगों से गुजारिश है कि चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन पे क्लिक कीजिए ताकि नई आने वाली वीडियो आप तक पहुंच सके। बात करेंगे आज़ाद जम्मू एंड कश्मीर में जो सियासी रसाकशी है वो रसाकशी अभी तक थमने का नाम नहीं ले रही। एक तरफ काबीना में 5 वज़रा का अभी तक वहाँ से नाराज़गी का शो करना, सरदार तनवीर इलियास उनको लीड कर रहे हैं। दूसरी तरफ अब सरदार तनवीर इलियास के साथ 2 दफ़ा जो है वो जो मामलात हुए हैं वो शायद वो भी ठीक नहीं है। एक दफ़ा रावला मुज़फ़्फ़राबाद में उनको चेयर ना देना और उस पर ववेला करना और उनकी तौज़ीक़ करना, और दूसरी तरफ इस्लामाबाद में भी कल उनको ख़ुद कहना पड़ा कि मेरा नाम भी लिया जाए, यानी मैं भी ये सीनियर वज़ीर हूँ। तीसरी जो वार अब कहा जा रहा है कि वो हो रही है, वो पहली वार करने जा रहे हैं जनाब 22 सितंबर को सदर रियासत जनाब बरस सुल्तान जो है पहला सरकारी वार करने जा रहे हैं। सरदार तनवीर इलियास के आबाई गांव रावला कोट वो जा रहे हैं। वहाँ पर ठंडी कसी उनका भरपूर इस्तकबाल करने के लिए तैयारियाँ शुरू हो चुकी हैं और ये कहा गया है कि एक भरपूर तैयारियाँ करके यानी एक अच्छे तरीके से वेलकम करके तो ये मैसेज जो है वो सरदार तनवीर इलियास को दिया जाए कि उनके आबाई गांव में उनका इस्तकबाल कैसे हुआ और इसको तारीख़ी बनाया जाए। उसमें उस्मान सजाद जाफ़र जो हैं और शाहज़ेब जो शबीर हैं, ज़ाहिर है वो वहाँ के करता धरता, कहा जा रहा है कि बिज़नेस कम्युनिटी बड़ा नाम है उनका, यानी अच्छे ATM हैं तहरीक इंसाफ के लिए, बरस सुल्तान के एटलीस्ट कहा जा रहा है। तो वो तारीख़ी इस्तकबाल करने के लिए तैयारियां कर रहे हैं। और ये तारीख़ी इस्तकबाल क्यों हो रहा है मैंने आपको पहले बता दिया कि बेसिकली ये रावला कोट आप जैसे सब जानते हैं कि वो सरदार तनवीर इलियास का आबाई जो है वो इलाका है। इससे पहले वो इस तरह तारीख़ी नहीं होगा, लेकिन पहला सरकारी वार है बेसिकली ये जो बताया जा रहा है, देखा जा रहा है। अब देखना ये होगा कि पहला सरकारी वार या जो होगा वो कैसा होगा सरदार तनवीर इलियास पर। दूसरी तरफ जो है वो सरदार तनवीर इलियास जो है वो अभी तक नाराज़ नज़र आते हैं। वो इस्लामाबाद के अलावा मुज़फ़्फ़राबाद में काबीना का वो हिस्सा बनना नहीं चाहते। अब कुछ सवाल उठ रहे हैं कि अगर वो मुज़फ़्फ़राबाद में सरदार अब्दुल क़य्यूम नियाज़ी की ज़ेर सदारत काबीना में नहीं बैठना चाहते, वो नाराज़गी रखते हैं, लेकिन इस्लामाबाद में कोई तकरीब होती है वहाँ पर वो आते हैं और उनकी फिर उस हवाले से उनकी मुख्तलिफ़ तरह की डिमांड भी होती है कि उनका नाम भी लिया जाए। लेकिन ज़ाहिर है इसमें नाम लेना या ना लेना अलग बात है, लेकिन जब सीनियर वज़ीर बना दिया गया है, जब एक शख्स जो वज़ीर-ए-आज़म बनना चाह रहा था, इसने इतनी बड़ी इन्वेस्टमेंट की है, तो ज़ाहिर है उसके लिए कुर्सी लगाना या उसका नाम लेना तो शायद उनकी डिमांड भी कोई छोटी डिमांड है, लेकिन उनको देखना चाहिए कि ऐसे शख्स के लिए जो पार्टी के लिए एक बहुत बड़ा असासा है, बहुत बड़ी इन्वेस्टमेंट की है, अब पार्टी के वो सदर भी हैं और वाकई तहरीक इंसाफ के लिए एक बहुत बड़ा असासा है, तो डेफिनेटली फिर उनको इज़्ज़त देना भी उनका काम है। उनको हर जगह पे हर तकरीब में इस तरीके से जो ज़लील ख्वार करना भी कोई अच्छी बात नहीं है। एक तो ये चीज़ जो सामने नज़र आ रही है। दूसरा ये है, कहा जा रहा है कि जो कश्मीर में ब्यूरोक्रेसी के तबादले हुए उस पर भी उनकी बरस सुल्तान के भी कुछ तहफ़्फ़ुज़ात हैं और सरदार तनवीर इलियास के भी कुछ तहफ़्फ़ुज़ात हैं, और अभी तक वो काबीना के इजलास में इसलिए शरीक नहीं हो रहे कि वो कुछ डिमांड कर रहे हैं। और वो डिमांड कर रहे हैं जनाब कि मुझे जो है वो ये चीज़ें चाहिए, जैसे बच्चे कहते हैं ना, मुझे ये चीज़ ही दे दें अदरवाइज़ मैं घर ही नहीं आऊँगा, बाहर दरवाजे के वो लेट जाते हैं या नाराज़ हो जाते हैं। तो इसी तरह सरदार तनवीर इलियास मासूम है, ज़ाहिर है वो पहली बार सियासत में उस तरीके से कदम रखा उन्होंने, पैसे के बलबूते पे। ज़ाहिर है ओवरऑल अगर आप देखें तो एक उनका सियासी करियर कितना है वो आप बाखूबी जानते हैं। इसकी जगह सरदार तनवीर इलियास की जगह कोई भी और शख्स होगा उस पर इसी तरह की तनकीद होगी, कोई भी शख्स होगा। और इमरान खान के बारे में कहा जाता है कि वो बहुत ज़्यादा अमीर और उन लोगों के साथ बहुत जल्दी जो है ना वो अपना रुख चेंज कर लेते हैं। वो तारीख़ के औराक आपको बताएंगे, बल्कि तारीख़ के औराक तो बाद में बनेंगे। अभी रिसेंटली आप देख सकते हैं अलीम ख़ान कहाँ गए और जहांगीर खान तरीन कहाँ गए, चौधरी सरवर, ये सारे वो लोग हैं जो बड़े बड़े ATMs बड़े बड़े काम करने वाले जो हैं। और सरदार तनवीर इलियास साहब शायद अभी जो है वो कम वक्त हुआ। लेकिन लोग ये भी कह रहे हैं कि इमरान खान के लिए मज़ीद भी बड़े बड़े ATMs जो है वो कश्मीर में पैदा हो जाएंगे, पंजाब में पैदा हो जाएंगे, पाकिस्तान में पैदा हो जाएंगे। तो ये ATMs जो हैं वो बंद नहीं होते, ये हर दौर में कोई ना कोई नए ATMs आते रहते हैं। तो ये एक तनकीद है सरदार तनवीर इलियास पर। सरदार तनवीर इलियास जो हैं वो पार्टी के सदर बने
تو یہ ایک ظاہر کیا جاتا تھا کہ شاید ان کے اوپر جو ایک دبا ہے کہ جناب وہ پیراشوٹر ہیں، پیسے کے بلبوتے پہ آئے ہیں، وہ جو گراس روٹ لیول پر کارکنان ہیں ان کے ساتھ نہیں بیٹھ سکتے، ان کا سٹائل ہی نہیں ہے، وہ مطلب ایک عیاش کی زندگی بسر کر رہے ہیں، ان کی لائف جو ہے وہ کنٹروورشل، جو ہی سیاست میں آتے کنٹروورشل ہو جاتی ہے۔ اس سے پہلے ان کے اوپر کوئی آواز نہیں اٹھاتا، لیکن اس کے بعد ان کے پاس ان کی ننگی تصویریں بھی سر عام بازار میں گھوم رہی ہیں، ان کے ایک لڑکے کے ساتھ بھی کوئی معاملہ چل پڑا ہے، مطلب اس طرح کی ان کو ایک کنٹروورشل، اور پھر وہ رات کی ان کی 10-11 بجے کے بعد کی آڈیو ویڈیو میسیجز بڑے چلنا شروع ہو گئے۔ یہ سارے دھل سکتے تھے اگر سردار تنویر الیاس پارٹی صدر بننے کے بعد ایک گراس روٹ لیول پر، یونین تحصیل لیول پر جا کے کارکنان سے خود ملتے، ان کی بات سنتے اور تنظیم سازی میں ایک بہترین کردار ادا کرتے۔ اب یہ کہا جا رہا ہے کہ انہوں نے پھر وہی کام کیا کہ وہی مشیران جو پہلے بھی پارٹی کو خراب کرتے تھے انہی کو انہوں نے ساتھ جوڑ لیا ہے اور ان کی باتیں سننا شروع ہو گئے، اور معاملہ جو ہے وہ پہلے ایکسپریس وے میں جو پہلا اجلاس ہوا اس کے بعد وہ اجلاس بھی اٹھا کر وہ ایفٹ اپنے ذاتی آفس میں لے گئے۔ اپنے ذاتی آفس میں جب ڈیفینیٹلی وہ آپ لے کے گئے ہیں تو تحریک انصاف کے بہت سے لوگ یہ سمجھتے ہیں، وہ قد کاٹ میں سیاسی اثر و رسوخ رکھتے ہیں، وہ سمجھتے ہیں کہ ان کا کسی اور کے آفس میں جانا شاید اس طریقے سے ان کی عزت نہیں ہوگی جتنا کہ تحریک انصاف کا اپنا آفس ہوگا۔ تو لیکن یہ وہ چیزیں ہیں۔ اب ایک تو یہ معاملہ ہوگا کہ وزیر اعظم آزاد کشمیر کی قیادت میں، یعنی صدارت میں کابینہ کے اجلاسوں میں فی الحال سردار تنویر الیاس نے بیٹھنے سے نہ صرف انکار کیا بلکہ 4-5 دوسرے جو وزراء ہیں ان کو بھی ابھی تک شامل نہیں ہونے دیا، یعنی وہ انہوں نے تسلیم نہیں کیا سردار عبدالقیوم نیازی ہیں ان کی صدارت کو، ان کے ساتھ ناراضگی ہے ان کی۔ دوسری طرف اسلام آباد میں یا کہیں بھی کوئی اہم اجلاس ہوتا ہے یا کوئی چیز تقریب ہوتی ہے تو وہاں پر وہ چاہتے ہیں کہ ان کو فوراً نہ صرف بلایا جائے بلکہ وزیر اعظم کے ساتھ بٹھایا جائے اور ان کا نام بھی لیا جائے۔ تو یہ چھوٹی موٹی ان کی خواہش ہے، اب دیکھنا یہ ہوگا کہ وہ کس حد تک ہوگی۔ چودھری یاسین جو کہ کسی تعارف کا محتاج نہیں پیپلز پارٹی کے، اب مزید ان کو پریزیڈنٹ یعنی کشمیر بنایا گیا ہے، ان کا 28 سپٹمبر تک ان کی جو پہلے سے ایک عبوری ضمانت ہے اس میں توسیع جو ہے وہ ہوئی ہے، اور انہوں نے بھی یہ بات کی ہے کہ جناب ایل اے جو اس وقت 3 ہے اور ایل اے 12 یہ اس میں ہونے جا رہا ہے، الیکشن ہونے جا رہا ہے، اور وہ اب اپنے کارکنان سے، ووٹر سے یہ کہہ رہے ہیں کہ آپ اب جناب اب حلقے کی تیاری کریں، اب کوشش کریں کہ جناب ہمیں وہاں سے پیپلز پارٹی سیٹ نکالنے میں کامیاب ہو جائے۔ تو اوورال ہم دیکھ رہے ہیں کہ ابھی تک اس طرح کی کمپین نہ ایل اے 3 میں نہ ہی ایل اے 12 کسی میں بھی جو ہے وہ سامنے نہیں آئی، لیکن کیونکہ اب عبوری جو ضمانت ہے اس میں توسیع ہو گئی ہے چودھری یاسین کی، تو اب کہا جا رہا ہے کہ آنے والے دنوں میں 2-4 دنوں میں، اور جو یہ آنے والا ویکنڈ ہے اس میں بڑے لیول پر ان دونوں حلقوں میں جو ہے وہ انتخابی مہم نظر آئے گی، جلسے جلوس نظر آئیں گی، کارنر میٹنگز نظر آئیں گی، بڑی بڑی چیزیں سامنے آئیں گی، اور یہ بھی نظر آئے گا کہ کون کس کے حق میں بیٹھے گا اور کون سی پارٹی کس کے ساتھ مل کے جو ہے نا وہ میدان میں آئے گی۔ اور سردار تنویر الیاس بینگ پارٹی صدر کیا ایل اے 3 یا ایل اے 12 کے لیے کوئی حکمت عملی رکھتے ہیں؟ کیا پارٹی صدر ہونے کے لیے وہ خود یا کسی کو بھی جو ہے وہ اس کی ڈیوٹی لگاتے ہیں کہ ان 2 حلقوں میں باقاعدہ طور پر جو ہے وہ چیزیں دیکھی جائیں، یا وہ برس سلطان کی وجہ سے، کیونکہ یہ دونوں حلقے سمجھے جاتے ہیں برس سلطان کے گروپ کے ہیں، ایک تو ذاتی ان کا ہے دوسرا، تو کیا وہ اس معاملے میں جائیں گے وہاں، یا واقعی ایک جو آپس میں ان کا ایک اختلاف ہے اس کو برقرار رکھتے ہوئے ان دونوں حلقوں میں وہ مداخلت نہیں کریں گے۔ تو یہ اس وقت یہ نظر آ رہا ہے کہ 3 بڑے گروپس، سردار عبدالقیوم نیازی صاحب اپنا ایک اب گروپ بنانے میں کچھ حد تک کامیاب ہوئے ہیں، اور آنے والے دنوں میں بھی نظر آئے گا کہ وہ، اور سردار تنویر الیاس نے پہلے ہی جو ہے وہ اپنے آپ کو نہ صرف ایکسپوز کر لیا بلکہ ان کی چھوٹی چھوٹی خواہشات نے ان سے وہ اپنے قریبی دوست بھی جو ہے وہ چھین لیے ہیں، جو یہ ساتھ شاید ایکسپیکٹ کر رہے تھے، یا کہ سردار تنویر الیاس جس طریقے سے کہتے ہیں کول و فعل میں تضاد نہیں ہوگا، لیکن یہ تینوں اب گروپ بڑے واضح اور نظر آنے شروع ہو گئے جس کی وجہ سے پارٹی کو مزید نقصان ہو رہا ہے۔ تو یہ اوورال چیزیں تھیں۔ اب دیکھنا یہ ہوگا کہ راولہ کوٹ 22 دسمبر کو برس سلطان ان کے آبائی حلقے میں جا کے کیا تقریر کرتے ہیں۔ پہلی صدارت جب پی ٹی آئی کی صدارت پہلی یعنی دی گئی ہے سردار تنویر الیاس کو، تو پہلی سپیچ ان کی بڑی ہیٹ سپیچ سمجھی جاتی ہے کہ انہوں نے برس سلطان کے خلاف بڑی ایک ہیٹ سپیچ کی۔ اب دیکھنا یہ ہوگا کہ برس سلطان وہاں پر جا کر اپنے بڑے پن کا ثبوت دیتے ہیں، یا وہ بھی سردار تنویر الیاس کے لیول پر آ کر یا ان کو وہاں پر پیغام دینے کی کوشش کریں گے۔
یہ کچھ بھی کہنا قبل وقت ہوگا. LA3 اور LA12 پر ایک مکمل اور کمپریہنسو اپنا جو ڈیٹیل ہے وہ آپ تک لائیں گے. ابھی تک اتنا ہی. اپنے ملک کا خیال رکھیے. اللہ نے کے بعد.